بسم الله الرحمن الرحيم والبدل والمعطوف غير ما ذكر أي غير المعطوف الذي ذكر من قبل وهو الممتنع دخول يا عليه فغيره المعطوف الذي لا يمتنع دخول يا عليه حكمه حكم المستقل منادا کے توابع کا اعراب اب لوگ پڑھ رہے ہیں جن میں سے چار طرح کے توابع کا اعراب آپ لوگوں نے پڑھ لیا صفت کا اعراب تاکید کا اعراب عطف بیان کا اعراب یہ تو مکمل تین قسمیں پوری پوری آ گئی جو عطف والی صورت ہے عطف کی صورت کی ایک شق آ گئی ہے کہ معطوف ایسا ہو جس پر الف لام داخل ہو اور اس الف لام کے آنے کی وجہ سے یا کا داخل ہونا اس کے اوپر ہو ممکن ہے تو یہ والی صورت عطف میں سے تو یہ چار طرح کے توابع کا اعراب وہ آپ لوگوں پڑھ چکے ہیں دو صورتیں رہتی ہیں ایک بدل کا اعراب رہتا ہے دوسرا ایسا معطوف جس پر یا داخل ہو سکے یعنی وہ ایسا معطوف ہو جو معرب باللام نہیں ہے اور معرب باللام پر یا داخل نہیں ہوتا یہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں کہ جی یہ دونوں ہی اعلی تعریف ہیں الف لام کی وجہ سے بھی ہم کسی اسم کو معرفہ بناتے ہیں اسی طرح حرف ندا کو داخل کر کے بھی ہم کسی اسم نکرہ کو معرفہ بنا سکتے ہیں تو الف لام بھی اعلی تعریف ہے اور حرف ندا بھی اعلی تعریف ہے دو اعلی تعریف کسی ایک چیز میں جمع نہیں ہو سکتے لہذا ایسا معطوف جو معرب باللام نہ ہو اور بدل ان کا اعراب بیان کر رہے ہیں کہ اگر یہ منادا مبنی علی ما یرفع کے توابع میں واقع ہو تو ان کا پھر جو حکم ہوگا وہ مستقل منادا والا ہوگا کیا حکم ہوگا مستقل منادا والا کیا مطلب ہے مستقل منادا والا حکم ہوگا یعنی اگر یہ بدل اور معطوف بالحرف اگر یہ جو ہے وہ مفرد معرفہ ہے تو مبنی برزم ہوگا اگر یہ مضاف ہے یا مشابہ مضاف ہے تو منصوب ہوگا اسی طریقے پر آگے جتنی آپ لوگوں نے قسم منادا کی پڑھی ہیں لہذا جیسے وہ صورت ہوگی ویسے ہی اس کا حکم ہوگا اس کا اعراب بھی ویسے ہی ہوگا بات سمجھ آ گئی تو جو منادا مستقل ہے وہی بدل ہوگا اور وہی ایسا معطوف ہوگا جس پر یا کا داخل ہونا ممتنع نہ ہو دیکھیں والبدل والمعطوف غیر ما ذکر اور بدل اور وہ معطوف جو مذکورہ کے علاوہ ہو مذکورہ کے علاوہ کا کیا مطلب ہے یعنی غیر المعطوف الذی ذکر من قبل یعنی اس معطوف کے علاوہ جو ما قبل میں مذکور ہے آگے یعنی غیر ما ذکر کی وضاحت آگے ہو رہی ہے اور وہ یہ ہے هو الممتنع دخول یا علیہ ما قبل میں جو مذکور ہے وہ ایسا معطوف ہے الممتنع دخول یا علیہ جس پر یا کا داخل ہونا ممتنع ہے فغیرہ لہذا اس کا غیر کیا ہوا الممتنع دخول یا علیہ کا غیر کیا ہونا ہے المعطوف الذی لا یمتنع دخول یا علیہ ایسا معطوف جس پر یا کا داخل ہونا ممتنع نہ ہو بات سمجھ آگئی تو لہذا ان دونوں کا حکم کیا ہے حکمہ حکم المستقلی اس کا جو حکم ہے وہ مستقل کا حکم ہے اس کا حکم مستقل کا حکم ہے کیا مطلب ہے مستقل کا حکم ہے یعنی منادا مستقل والا ہی حکم ہے حکمہ کے بعد یہ غیر ما ذکر کے بعد جو عبارت نکالی ہے ای سے لے کر آخر تک یہ تو ساری وضاحت ہے غیر ما ذکر کی کہ غیر ما ذکرہ کا کیا مطلب ہے اور اس کا مصداق کیا ہے آگے حکمہ میں ہو ضمیر کا مرجع جو ہے وہ دو چیزیں ہیں بدل ہے اور معطوف ہے بدل ہے اور تو مرجع تو دو ہے اور اس کی طرف لوٹنے والی ضمیر مفرد کی ہے تو یہ آپ لوگ پڑھ چکے ہو کہ جی یہاں عبارت محذوف ہے پوری عبارت یوں ہے حکم کل واحد منہما کیا ہے پوری عبارت حکم کل واحد منہما تو یہ ہو ضمیر کل واحد کے معنی میں ہے ہو ضمیر کس کے معنی میں ہے کل واحد کے معنی میں تو یہ اس طرح اس کی وضاحت پہلے بھی کئی مرتبہ آ چکی ہے حکمہ ای حکم کل واحد منہما اس کا حکم یعنی ان میں سے ہر ایک کا حکم
حکم المستقل، مستقل کا حکم ہے۔ کس یہ مستقل سے کیا مراد ہے؟ تو یہ صفت ہے اور اس کا موصوف یہاں محذوف ہے جو کہ منادا ہے، یعنی منادا مستقل کا حکم ہے۔ اب اس پر اعتراض ہو جائے گا کہ یہ منادا مستقل تو دونوں ہی ہیں، منادا مستقل تو دونوں ہی ہیں، وہ معطوف جو ہے معطوف بھی ہے اور معطوف علیہ بھی ہے، مبدل منہ بھی ہے اور بدل بھی ہے۔ تو یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ منادا مستقل والا حکم ہے، تو یہ تو بذات خود منادا مستقل ہے، تو پھر اس کو یوں کہا کیوں کہا جا سکتا ہے کہ جی اس کا حکم منادا مستقل کی طرح ہے، جبکہ ہاں آپ کسی مرد کو کہہ دیں کہ یہ تو مردوں کی طرح ہے۔ اب بات سمجھ آ گئی کہ اس کا حکم منادا مستقل کی طرح ہے، تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسا آپ کسی مرد کو کہیں کہ جی یہ تو مرد کی طرح ہے، مطلب آپ اس کو مرد نہیں مان رہے، ان کی طرح مان رہے۔ تو جب آپ نے یوں کہہ دیا کہ جی اس کا حکم منادا مستقل کی طرح ہے، تو مطلب آپ اس کو منادا مستقل نہیں مان رہے، اس کی طرح مان رہے ہیں، حالانکہ یہ تو حقیقت کے خلاف ہے۔ اس کا جواب یہ رہتے ہیں کہ جی منادا مستقل کی طرح ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک وہ منادا ہے جس پر یا براہ راست داخل ہے، اور ایک وہ منادا ہے جس پر یا براہ راست داخل نہیں ہے، بلکہ وہ جو ہے وہ توابع کی شکل میں ہے، بدل کی شکل میں ہے یا معطوف کی شکل میں۔ تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا فرق کیا کہ جی یہ والا منادا جو مستقل تو ہے لیکن اس پر حرف ندا داخل نہیں ہے، یہ بالکل اسی کی طرح ہے جیسے کہ اس پر حرف ندا داخل ہو اس کی طرح۔ تو گویا کہ منادا کی دو قسمیں ہو گئی، تو گویا کہ منادا کی دو قسمیں ہو گئی، ایک وہ منادا جس پر براہ راست یا داخل ہے، اور ایک وہ منادا جس پر براہ راست یا داخل نہیں ہے۔ تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ والی صورت بالکل اسی کی طرح ہی ہے، یہ والی قسم بالکل اسی کی طرح ہی ہے، یہ اس طرح ہم اس کے اندر وضاحت کر سکتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ الذی باشرہ حرف النداء، یہ اسی اعتراض کا جواب ہے، اس منادا مستقل کی طرح ہے جس پر حرف ندا براہ راست داخل ہے، جس پر حرف ندا براہ راست داخل ہے، لہذا اس پر براہ راست داخل نہیں ہے، تو یہ بالکل اسی کی طرح ہے جس پر براہ راست داخل ہے۔ آگے اس کی وجہ کیا ہے کہ جی بدل کو مستقل منادا کا حکم کیوں دیں گے، اس معطوف کو جو معرب باللام نہیں ہے اس کو مستقل منادا کا حکم کیوں دیں گے؟ تو بدل میں تو بالکل آسان ہے، آپ لوگوں نے بدل کی تعریف پڑھی ہے کہ جی مبدل منہ اور بدل یہ کس طرح ہوتا ہے، مبدل منہ کو بطور تمہید کے ذکر کیا جاتا ہے، اور کلام اصل مقصودی جو چیز ہے وہ کیا ہے، وہ بدل ہے۔ تو جب منادا میں مبدل منہ اور بدل واقع ہو تو جو مبدل منہ ہوگا وہ یہاں پر بھی بطور تمہید کے ہوگا، اور بدل ہی مستقل بالذات جو مقصود بالندا ہے وہی ہے۔ تو اس وجہ سے یہاں پر جب مبدل منہ اور بدل ہو، بے شک یہاں مبدل منہ پر واقع ہے اور داخل ہے، لیکن اصل مقصود یہاں پر کیا ہے، بدل ہے، تو وہی مستقل منادا کی صورت اختیار کر جائے گا۔ دیکھیں وذالک، اور یہ حکم اس لیے ہم لاگو کر رہے ہیں، لأن البدل هو المقصود بالذکر، اس لیے کہ بدل ہی مقصود بالذکر ہے، والاول کالتوطیۃ لذکرہ، اور جو پہلا ہے پہلے سے کیا مراد ہوگا، اس کا مبدل منہ کالتوطیۃ لذکرہ، وہ اس کے ذکر کے لیے بطور تمہید کے ہیں، وہ اس کے ذکر کے لیے بطور، والمعطوف المخصوص منادا مستقل فی الحقیقہ، اور جو معطوب ہے وہ حقیقت میں منادا مستقل ہے۔ یہ آپ لوگ کل بھی پڑھ چکے ہو کہ جی معطوف اور معطوف علیہ دونوں کا حکم ایک ہوتا ہے، دونوں کا اعراب ایک ہے، دونوں کا حکم ایک ہے، دونوں کا درجہ اور مقام جو ہے وہ کیا ہے، وہ ایک ہی ہوتا ہے۔ تو جب معطوف علیہ وہ مستقل منادا ہے تو معطوف بھی کیا ہوگا، مستقل، تو عطف کی وجہ سے جو حکم ماقبل کا ہے وہی حکم ما بعد کے لیے بھی وہ حاصل ہو جائے گا۔ اور پھر یہاں پر حرف ندا سے کوئی معنی بھی نہیں ہے، ماقبل میں تو آپ لوگوں نے پڑھ لیا نا کہ وہاں الف لام ہے جس کی وجہ سے یا داخل نہیں ہو سکتا، تو کچھ احکامات کا فرق کر لیے کہ چلو ماقبل میں مبنی ہے اس کو معرب بنا لیا، لیکن جب یہاں پر الف لام بھی نہیں ہے، حرف ندا کے داخل ہونے سے کوئی چیز مانع بھی نہیں ہے، تو عطف کی وجہ سے مستقل ماقبل والا حکم ما بعد میں لاگو ہو رہا ہے، اور حرف ندا سے مانع بھی کوئی چیز نہیں ہے، تو لہٰذا لفظی اعتبار سے بھی یہ مستقل حکم میں ہو جائے گا، اور معنوی اعتبار سے بھی مستقل منادا کے حکم میں ہے۔
تو فرماتے ہیں کہ ول معطوف المخصوص ہو، اور یہ جو مخصوص معطوف ہے، مخصوص معطوف سے کیا مراد ہے؟ ایسا معطوف جس پر الف لام نہیں ہے اور یا جس پر براہ راست داخل ہو سکتا ہے، منادا مستقل فی الحقیقت، حقیقت میں تو منادا مستقل ہے، ولا مانع من دخول حرف النداء علیہ، اور اس پر حرف نداء کے داخل ہونے سے کوئی چیز مانع بھی نہیں ہے۔ تو پھر ہم کیا کہیں گے؟ یہی کہیں گے کہ فیکون حرف النداء مقدرا فیہ، بس حرف نداء اس میں کیا ہوگا؟ مقدر ہوگا، یہی مانا جائے گا، اس وجہ سے اس کو مستقل منادا کی شکل دے دیں گے۔ آگے مطلقا یہ حال ہے حکم ہو کی ہو ضمیر سے، حکم ہو کی ہو ضمیر سے کیا ہے؟ اس کا حکم اس حال میں کہ یہ مطلق ہے، اس کا حکم اس حال میں کہ کیا ہے؟ مطلقاً کا کیا مطلب ہے؟ کہ جی کوئی قید نہیں ہے، کسی حالت کے ساتھ کہ ایک حکم مقید نہیں ہے، مطلق طور پر۔ مطلق طور پر ہونے کا کیا مطلب ہے؟ یہ دونوں مفرد ہوں، مضاف ہو، مشابہ مضاف ہو، معرفہ ہو، نکرہ ہو، کسی بھی شکل میں ہو تو ان کا حکم یہی ہوگا کہ یہ مستقل منادا کی ہی صورت میں ہوں گے اور اس پر وہی جو ہے وہ حکم جاری ہو جائے گا۔ مطلقاً، یہ مطلقاً کی ترکیب کی طرف اشارہ کیا ہے، حال کونی کل واحد منہما مطلقاً فی ھذا الحکم غیر مقید بحال من الاحوال، یعنی ان کا اس حال میں ہونا، کل واحد منہما ہو ضمیر جو آپ لوگوں نے ابھی پڑھا کہ یہ حکم ہو کہ ہو ضمیر سے کیا مراد ہے؟ کل واحد منہما مراد ہے، وہی تعبیر یہاں پر ذکر کی ہے کہ حال کون کل واحد منہما مطلقاً، ان میں سے ہر ایک کا، ہر ایک کا مطلق حالت میں ہونا اس حکم میں، غیر مقید بحال من الاحوال، احوال میں سے کسی بھی حال کے ساتھ مقید نہ ہونے کی حالت میں، ای سواء، یعنی برابر ہے۔ اب آگے مطلقاً کی وضاحت ذکر کر رہے ہیں کہ مطلق کون کون سی چیزوں میں اطلاق مراد ہے، سواء کان مفردین۔ یہ فرحان کیوں نہیں آیا؟ چھٹی تو ویسے وہ نہیں کرتا، سویا رہ گیا یا طبیعت خراب ہے؟ ٹھیک ہے، جاؤ اس کو اٹھا کے لے آؤ، ویسے سو گیا، رہ گیا ہو۔ سواء برابر ہے، کانا مفردین کہ وہ دونوں کیا ہو، مفرد ہو، او مضافین، یا پھر وہ دونوں مضاف ہو، او مضارعین للمضافی، یا پھر وہ دونوں مضاف کے مشابہ ہوں، او نکرتین، یا پھر وہ دونوں کیا ہو، نکرہ ہو۔ فل بدلو، لہذا کہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے ہر ایک کی مثالیں دی ہیں۔ فل بدلو، لہذا بدل کی مثال، یا زید و عمرو، زید مبدل منہ ہے اور عمر اس سے بدل ہے، تو زید بھی مبنی علامہ یرفع ہوگا اور عمر بھی مبنی علامہ یرفع ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ جیسے زید جو ہے وہ منادا مفرد معرفہ ہے، تو عمر جو اس سے بدل ہے وہ بھی مفرد معرفہ ہے، دونوں کا حکم ایک جیسے ہونا ہے۔ اسی طرح آگے ہے، یا زید اخا عمر، اخا عمر یہاں پر مضاف واقع، اور جب منادا مضاف ہو تو کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے، تو یہاں پر منصوب ہے۔ یا زید طالعا جبلا، یہ بھی بدل ہے لیکن کس شکل میں؟ مشابہ مضاف، تو مشابہ مضاف کا حکم پڑھ لیا آپ لوگوں نے کہ وہ منصوب ہوتا ہے۔ اسی طرح آگے ہے، یا زید رجلا صالحا، منادا جب نکرہ ہو غیر معینہ ہو، منادا جب نکرہ ہو غیر معینہ، تو کیا حکم ہے اس کا؟ وہ بھی نکرہ ہوتا ہے، وہ منصوب ہوتا ہے، لہذا یہ بھی کیا ہے؟ یہ یہاں پر منصوب ہے۔ تو یہ مثالیں کس کی ہو جاتی ہیں؟ بدل کی ہو جاتی ہیں۔ آگے معطوف کی مثالیں دی ہیں، یا زید و عمر، عمر مبنی علامہ یرفع ہوگا، اس لیے کہ یہ معطوف ہے اور اس پر یا کا داخل ہونا ممتنع نہیں ہے، مفرد معرفہ ہے، تو لہذا یہ منادا کی طرح مبنی بن جائے گا۔ یا زید و اخا عمر، یہاں پر یہ مضاف ہے تو منصوب ہوگا معطوف۔ یا زید و طالعا جبلا، یہاں پر معطوف جو ہے وہ کیا ہے؟ مشابہ مضاف ہے۔ یا زید و رجلا صالحا، یہاں پر یہ معطوف جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ نکرہ ہے، غیر معینہ ہے، تو منصوب ہوگا۔ خلاصہ کیا نکلا؟ خلاصہ یہ نکلا کہ جی بدل اگر تابع واقع ہو جائے مبنی علامہ یرفع کے لیے،
اسی طرح ایسا معطوف ہو جو معرب باللام نہیں ہے، جس پر یا کا داخل ہونا ممتنع نہیں ہے. ان کا حکم مستقل منادا والا ہے، جو منادا کا اصل اعراب ہے وہی اعراب اس پر بھی جاری ہوگا. لہذا جن صورتوں میں منادا مبنی ہوتا ہے ان صورتوں میں یہ معطوف ہو اور یہ بدل بھی مبنی ہوگا، جن صورتوں میں منادا منصوب ہوگا ان صورتوں میں یہ جو بدل ہے اور یہ جو معطوف و بالحرف ہے یہ بھی کیا ہوگا، یہ بھی منصوب ہوگا، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. جی پتہ چلا. الف لام نہیں ہے نا، الف لام کا نہ ہونا مراد ہے. باقی الف لام کا نہ ہونا کس وجہ سے، وہ چاہے جواز کے درجے میں ہو چاہے وجوب کے درجے میں ہو، الف لام کا نہ ہونا ضروری ہے. باقی وجہ الف لام کیا ہے اس سے ہم نے کوئی بحث نہیں کرنی. جی والعلم الموصوف بابن مضافا الى علم اخر یختار فتحه. جی ایسا علم، ایسا منادا مبنی علی الضم. جی سن لے یہ کیا ہے مسئلہ، ویسے بھی اس کو یاد کر لیا ہم ہے کہ جی منادا جب علم ہو، منادا جب کیا ہو، علم ہو، اور منادا علم ہو مبنی علامہ علی الضم کی شکل میں ہو، ٹھیک ہے، جب منادا ایسا علم ہو جو کوئی جو کہ موصوف ہو ابن کے ساتھ یا ابنتن کے ساتھ. منادا علم ہے، وہ موصوف ہے، اس کی صفت میں کیا واقع ہے، ابن واقع ہے یا ابنتن واقع ہے، ٹھیک ہو جائے گا. پھر یہ ابنن یا ابنتن آگے مضاف ہے کسی اور علم کی طرف، اور درمیان میں موصوف اور صفت کے درمیان میں کسی اور چیز کا فاصلہ بھی نہیں ہے. دوبارہ سن لیں، جب منادا کیا ہو، ایسا علم ہو جو کہ موصوف ہو، اس کی صفت میں ابنن یا ابنتن واقع ہو، اور وہ ابنن یا ابنتن مضاف ہو کر واقع ہو ایک اور علم کی طرف، اور موصوف اور صفت کے درمیان جو ہے وہ کسی اور چیز کا واسطہ بھی نہ ہو. تو آپ لوگ پڑھ چکے ہو کہ جی یہاں پر منادا کیسا ہے، علم ہے. منادا کیا ہے، علم ہے. علم مطلب مفرد بھی ہے معرفہ بھی ہے. علم ہے تو علم ہونے کا مطلب کیا ہے، مفرد بھی ہے اور معرفہ بھی ہے. ابھی تک آپ لوگوں نے منادا کا کیا حکم پڑھا ہے، اگر وہ مفرد معرفہ ہو، بولے وہ مبنی علامہ یرفع ہوگا، وہ مبنی علامہ یرفع ہوگا. اب یہاں پر دیکھیں، آپ یوں کہتے ہیں جیسے انہوں نے اس کی مثال کیا دی ہے، دیکھو ہاں جی مثال تلاش کریں. یا زید ابن عمرو کر لو، چلو یہی مثال، یا زید ابن عمرو. اب یہ جو زید ہے یہ منادا مفرد معرفہ ہے، تو منادا مفرد معرفہ ہونے کی وجہ سے اس کا اعراب کیا ہونا چاہیے، مبنی علامہ یرفع ہونا چاہیے. یہ جو مبنی علامہ یرفع والا اعراب ہے یہ جواز کے درجے میں ہے کہ وجوب کے درجے میں، آپ لوگوں نے مسئلہ پڑھ لیا کہ جی جب منادا مفرد معرفہ ہو تو وہ مبنی علامہ یرفع ہوتا ہے، یہ حکم جوازی ہے کہ وجوبی ہے، یہ وجوبی ہے، یہ حکم کیا ہے، وجوبی ہے. اس وجوب والے حکم کا تقاضا یہ ہے کہ اس صورت میں بھی یہ کیا ہونا چاہیے، یہ مبنی علامہ یرفع ہونا چاہیے. لیکن عرب لوگ اس مثال کو اور اس طرح کی دوسری مثالوں کو کیا پڑھتے ہیں، اس کو مفتوح بنا لیتے ہیں، اس کو کیا کرتے ہیں، یا زید ابن نہیں کہتے بلکہ عام طور پر کیا کہتے ہیں، یا زید ابن عمرو، یا زید ابن عمرو. تو یہ تو آپ کے اس قاعدے کے خلاف ہو جائے گا، اعتراض ہو گیا. اعتراض کی سمجھ آ گئی، بیٹھ جاؤ بھائی. اعتراض کیا ہوا، اعتراض یہ ہوا کہ آپ نے
कायदा और उसूल वजूबी शक्ल में बयान किया था कि जी जब मुनादा मुफरद मारिफा हो तो वो मबनी अलामा युरफा होता है। तो हम आपको एक मिसाल दिखाते हैं कि जिसमें वो मुनादा मुफरद मारिफा है लेकिन वो मबनी अलामा युरफा वजूबी दर्जे में नहीं है, और उसको रफ़ा भी पढ़ते हैं, उस पर ज़म्मा भी पढ़ते हैं, लेकिन उस पर फतह भी पढ़ते हैं, और फिर उसका फतह पढ़ना बेहतर समझा जाता है। ठीक है, तो ये तो आपके कायदे के ख़िलाफ़ हो जाएगा। तो इस एतराज़ को हल करने के लिए शारह ने ये इबारत ज़िक्र की है कि जी ये उस कायदे से बतौर इस्तिस्ना के है, ये उस कायदे से बतौर इस्तिस्ना के। इस्तिस्ना का क्या मतलब है कि जी ये वाली सूरत वो वजूब की नहीं है, ये वाली सूरत वजूब की नहीं, वैसे तो वाजिब है अगर मुनादा मुफरद मारिफा हो तो हम उसको मबनी बनाएं, लेकिन ये वाली सूरत वजूब की नहीं है। वजूब की क्यों नहीं है, वो अहले अरब की अपनी मर्ज़ी है। पहले भी आप लोगों को एक दिन समझाया था कि जी उन्होंने हमें हर जगह वो टांग अड़ाने की इजाज़त दी है, अब वो भी नहीं है, लेकिन यह है कि उन्होंने अपनी लुगत में हरगिज़ किसी को गुंजाइश नहीं दी, उनकी मर्ज़ी। अब उन्होंने ऐसा किया तो उसके लिए हम जवाब ढूंढेंगे, उन्होंने ऐसे किया तो हम उसके लिए क्या कहेंगे, जवाब ढूंढेंगे। जैसे ये पहले दरबारी लोग होते थे, पहले क्या होते थे, दरबारी लोग होते थे, बादशाह सलामत जो कह दे वो कह दे, वो चाहे ठीक है या गलत है। अब जो माताहत नीचे बैठे हुए दरबारी, उन्होंने क्या करना है, उन्होंने सिर्फ तायीद करनी, अगर वाज़ेह और सरी लफ्ज़ गलत बोल ले तो फिर उसके लिए भी कोई ना कोई तावील तलाश करनी है कि जी बादशाह सलामत कभी गलत नहीं कह सकते। हाँ, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला का आप पढ़ चुके हैं कि इमाम साहब क्या फरमाते हैं कि जी आकिल बालिग कलाम करे, हाँ, तो उसकी कलाम को इतने आसानी से हम लगव नहीं करार दे सकते, बल्कि उसकी कोई ना कोई तावील देखेंगे। पढ़ा है ना ये आप लोगों ने उसूल में, हैं नहीं पढ़ा, चलो पढ़ लेंगे इंशाल्लाह। इमाम साहब का क्या है कि जी आकिल हो, बालिग हो, समझदार आदमी है, वो कुछ कह दे तो हाँ उसकी जो है वो उस बात के लिए कोई तावील देखेंगे, कोई उसको जो है वो ठिकाने लगाने की कोशिश करेंगे। तो बहरहाल हैं, हाँ तो ऐसे चलता रहता है। तो ये यहाँ पर क्या है, अरब लोग ऐसे करते हैं, पहले हमने ये समझ लिया, असल में हमारे समझ की गलती होती है, असल में मसला हमारे समझ की है, हमारी समझ, हम अहले अजम की समझ, वो अहले अरब की भी समझ कुरान और हदीस के मुकाबले में बहुत नाकिस है, बहुत क्या है, नाकिस है, समझ आ रही है। तो जो अहादीस मुबारका में कुरान करीम में आया है, ठीक है, जितनी हद तक एक दो तीन चार पाँच मिसालें एक जैसे हो गई, हमने एक कायदा बना लिया कि जी यहाँ पर ऐसे, अचानक कोई मिसाल ऐसे आ गई कि उसने सारी मेहनत पर क्या कर दिया, अब उसकी हमें समझ नहीं आती कि ये इधर क्या हो रहा है, उसकी हमें समझ नहीं आ रही क्या इधर क्या हो रहा है, तो हम कह देते कि जी ये माकबल वाले हुक्म से इस्तिस्ना है, ये माकबल से क्या है, इस्तिस्ना है। तो वो हमारी समझ की बात है, अरबी का कोई मसला नहीं है। तो ये यहाँ पर भी ऐसे ही है, माकबल में एक हुक्म बिल्कुल वाज़ह तौर पर पढ़ा दिया कि जी जब मुनादा मबनी, जब मुनादा मुफरद मारिफा हो तो वो मबनी कैसा होगा, अलामा युरफा होगा, लेकिन यहाँ पर आकर अहले अरब की कलाम में ये बात नहीं पाई जा रही, इस वजह से मुसन्निफ ने बतौर इस्तिस्ना के, बतौर इस्तिस्ना की ये बारत जिक्र की कि ये हुक्म तो वही है लेकिन एक सूरत ऐसी है कि जिसमें ये वाला हुक्म जारी नहीं होगा, और वो कौन सी सूरत है, जब मुनादा ऐसा आलम हो, जब मुनादा ऐसा ज़ाहिर है आलम है तो वो मुफरत भी है और मारिफा भी है, जब मुनादा ऐसा आलम हो जो मौसूफ़ हो, उसकी सिफत में इब्नुन या इब्नतुन वाक़ हो, और वो इब्नुन या इब्नतुन आगे मुजाफ हो, और उसका मुजाफिर क्या हो, एक और आलम हो। लिहाजा ये क़ुयूद है, इबन जो है वो मुनादा जो है वो तो आलम है लेकिन उसकी सिफत नहीं है, या उसकी सिफत तो है लेकिन वो इब्नुन या इब्नतुन के साथ नहीं है, उसकी सिफत में इब्नुन या इब्नतुन तो वाक़ है लेकिन वो आगे किसी
और अलम की तरफ मुजाफ नहीं है, तो इन क़ुयूदात में से किसी कोई एक भी अगर जो है वो ना हो तो फिर हुक्म वही होगा कि वो मुनादा वो मुफरद मारिफा की शक्ल होने की वजह से वो मबनी अलामा युरफा होगा। देखो इबारत की समझ आ गई कायदे की। हाँ तो कायदा बिल्कुल आसान है कि ऐसा मुनादा जो अलम हो मौसूब हो इब्नुन या इब्नतुन के साथ जो कि आगे मुजाब है किसी और अलम की तरफ, इसका हुक्म ये है कि इस पर फतहा पढ़ना भी जायज़ है, इस पर जम्मा पढ़ना यानी इसको मबनी बनाना भी, मबनी अलामा युरफा पढ़ना मबनी अला जम पढ़ना ये भी क्या है जायज़ है, लेकिन फतहा पढ़ना मुख्तार है, लेकिन इस पर फतह पढ़ना क्या है मुख्तार है। इसकी वजह आगे भी जिक्र करेंगे कि इसकी वजह यही है कि आप लोग ये मसला पढ़ चुके हो कि अखफ़ुल हरकात क्या है फतहा है, अखफ़ुल हरकात क्या है फतहा है, और इसकी वजह क्या है उसकी वजह यह है कि जी मुनादा यहाँ पर तो हम अपने अहले अजम नाम लेते हैं तो बस जिसका जो नाम है वही लेते हैं ठीक है, लेकिन अरब के यहाँ क्या है अरब के यहाँ नाम जब लिया जाता है तो वो नस्बत और उसके नसब की तरफ भी जो है वो साथ में की जाती है कि फ़लाँ इब्ने फ़लाँ फ़लाँ इब्ने, तो गोया कि वहाँ मुनादा जब कोई वाक़ होता है तो उस मुनादा की वक़ूअ में अक्सर ही हालत ऐसी होती है कि साथ में उसकी वल्दियत का भी जिक्र होता है ठीक है। तो निदा का इस्तेमाल अरबी कलाम में बहुत कसीर है और ये ज़म्मा पढ़ना इसके ऊपर क्या है ये सकील है, तो इस ज़म्मा की सकल को तब्दील कर लिया फतहा की तरफ ताकि वो अकब है खफीफ हो जाएगा ताकि पढ़ने में आसानी हो, कोई मुशक्क़त हमारे ऊपर ना आनी चाहिए। अब देखिए वल आलमु हैं आलम के बाद क्या जिक्र किया आई अल आलमुल मुनादा, आलम मतन के अंदर सिर्फ आलम का जिक्र है, मतन में सिर्फ आलम का जिक्र है, बाकी इसका मुनादा होना इसका मबनी होना मबनी अला जम होना इस तरह की कोई बात मतन में नहीं है, ये बात हमने अपनी तरफ से मिलाई है। क्यों मिलाई है देखिए अल आलमुल मुनादा अल मबनी अला जम कि जी यहाँ पर आलम से मुराद मुतलक आलम नहीं है बल्कि वो आलम मुराद है जो कि क्या हो मुनादा हो, फिर मुतलकन मुनादा मुराद नहीं बल्कि वो मुनादा मुराद है जो मबनी हो, फिर मबनी भी मुतलकन मुराद नहीं बल्कि वो मबनी मुराद है जो कि मबनी अला जम हो। तो कितनी कैदे लगाई है एक दो और तीन, आगे शारह ने हर एक की वजह जिक्र की है अम्मा कौन हो मुनादन भले अनल कलाम फी ही, मुनादा के की कैद क्यों लगाई है इसलिए के बाद मुनादा की चल रही है तो यहाँ पर मुनादा ही मुराद होगा, हम बात मुनादा की करें और दरमियान में हम क्या जिक्र कर दें हाँ फ़ाइल को जिक्र करना शुरू कर दें मुब्तला का तस्किरा शुरू कर दे तो ऐसे हो नहीं सकता। वम्मा कौन हो मबनी अला जम इसका मबनी होना और मबनी अला जम होना ये कहाँ से निकाला तो उसकी आगे वजह बयान फरमाई है कि देखें इस पर आप लोग आगे हुक्म देखें हुक्म क्या है युख्तारु फतहु इसका फतह पढ़ना मुख्तार है, फतह का मुख्तार होना ये इस बात की दलील है कि जी फतह के अलावा कुछ और भी जायज़ है। हाँ आप कहते हैं कि जी अवला ये है कि क्या करें उसको मफतू बनाएं तो मतलब क्या हुआ इससे ये अंदाज़ा हुआ ना कि जी फतह के अलावा भी कुछ जायज़ है जो कि अवला नहीं है, आदमी अवलवियत की तरफ भी इशारा होता है। और ये आप पहले पढ़ चुके हो कि जी मुनादा की शक्लें कितनी हैं या तो वो मबनी अलामा युरफा है या वो मजरूर है या फिर वो मबनी बरफता है या फिर वो मंसूब है, जब हम आगे जो है वो उसकी किस्में पढ़ते हैं उसका एराब पढ़ते हैं तो उसके एराब की कौन कौन सी शक्लें हैं वो नसब है, नसब में कोई और गुंजाइश है कि जी नसब भी पढ़ लो और उसके साथ क्या कर लो रफा भी पढ़ लो, कोई गुंजाइश उसमें नहीं है। गुंजाइश कहाँ निकल सकती है गुंजाइश निकल सकती है जब जहाँ पर दो सूरतें मुमकिन हो लफ्जी तौर पर और महल के एतबार से, तो लफ्जी और महल की जो बाहर से किसमें हो सकती है मबनी में हो सकती है, फिर आपने कह दिया कि जी मबनी वो उस पर फतह पढ़ना मुख्तार है मतलब रफ़ा भी जायज़ है, तो रफ़ा का जवाज वो मबनी अल फतह के अंदर हो सकता है, मुस्तगास बिल अलिफ में मुनादा मबनी बर फतह होता है तो क्या वहाँ पर रफ़ा का जवाज है बोले नहीं है, मतलब सिर्फ एक ही सूरत रहती है वो कौन सी सूरत है जब मुनादा मबनी अला जम हो, जब मुनादा मबनी क्या हो अला मा युरफा होती है कैद इस वजह से लगाई है। देखिए
وام شروع سے دیکھ لیں والعلم اي العلم المنادى یعنی ایسا علم جو کہ منادا مبنی على الضم ہو اما كونه منادا بہرحال اس کا منادا ہونا فلئن الكلام فيه بس بے شک اس لیے ہے کہ کلام اسی میں ہے واما كونه مبنيا على الضم بہرحال اس کا مبنی على الضم ہونا فلما پس اس وجہ سے ہے يفهم جو سمجھا جا رہا ہے من اختیار فتح ہی ہاں اس کے فتح کے مختار ہونے سے المنبئ جو کہ خبر دینے والا ہے عن جواز ذمی ہی اس کے ذمہ کے جائز ہونے آپ کہتے ہیں مبنی برفتح اس کو مفتوح پڑھنا جو ہے مختار ہے مطلب اس پر جو ہے وہ ذمہ پڑھنا بھی جائز ہے فَلِأَنَّ جَوَازَ الذَّمَّةِ اس لیے کہ ذمہ کا جائز ہونا لا يَكُونُ یہ نہیں ہو سکتا إِلَّا فِي الْمَبْنِي عَلَى الذَّمِّ مگر کس میں الموصوف بِإِبْنٍ ایسا عالم جو کہ موصوف ہو کس کے ساتھ ابن کے ساتھ اب اس پر اعتراض ہوگا عربی کلام میں یہ ابنا کا بھی یہی حکم ہے جو ابن کا ماتن نے صرف ابن کے ساتھ اس کو خاص کیا لیکن ابنتن کا جو لفظ ہے ہاں اس کے جیسے ہم ہند کا لفظ ہے عربی زبان میں استعمال بہت ہوتا ہے ہم یوں کہتے ہیں یا ہند ابنتا عمرن یا ہند اب ہند ایک علم ہے مبنی جو ہے وہ مفرد ہے معرفہ ہے لیکن عرب لوگ اس کو بھی ابن کی طرح کر لیتے ہیں تو متن میں صرف ابن ہے تو آگے شارح فرماتے کہ جی عام ہے چاہے وہ تا سے مجرد ہو یا تا سمیت ہو تا سے مجرد ہو تو ابن ہو جائے گا تا سمیت ہو تو ابنتن ہو جائے گا مجرد عن التائی کہ جی مجردن بی ابن مجردن جو عبارت ہو جائے گی کہ ایسے ابن کے ساتھ جو کہ مجرد ہو تا سے او ملحوق بہا یا پھر کیا ہو تا کے ساتھ ملحوق ہو اعنی ابنتن میں مراد لے رہا ہوں کس کو تو گویا کہ آپ لفظ عام ہو گیا وہ موصوف ہو اور اس کی صفت میں ابن واقع ہو یا پھر ہو اس کے ساتھ ایک اور بھی قید ہے جو متن میں نہیں ہے شارح نے اس کو ذکر کیا وہ یہ ہے بلا تخلل واسطت بین الابن و موصوفہ بغیر کسی واسطے کے خلل کے ابن اور اس کے موصوف کے درمیان کما هو المتبادر الى الفهم جیسے کہ فہم کی طرف متبادر ہے جو متبادر الى ذہن ہے کیا مطلب ہے اس کا کہ جی جو موصوف ہے یعنی وہ علم اور یہ جو ابن یا ابنتن اس کی صفت واقع ہے دونوں کے درمیان میں کسی اور لفظ کا فاصلہ نہ ہو یہ قید کہاں سے لگائی ہے اس کا جواب دے کہ جی یہ متبادر الى الفهم ہے یہ کیا ہے عام جو چلنے والا ان کے ہاں محاورہ کے اندر جو بات چل رہی ہے وہ یہی ہے کہ اس موصوف اور ابن کے درمیان کسی اور چیز کا فاصلہ نہیں ہوتا لہذا اس سے مثال نکل جائے گی فَيَخْرُجُ عَنْهُ يَا زَيْدُ الظَّرِيفُ ابن عَمْرٍ یہ دیکھیں زید یہ علم ہے منادا واقع ہے ابن عَمْرٍ اس کی صفت ہے ٹھیک ہے لیکن الظریف کا درمیان میں کیا ہو گیا فاصلہ آ گیا تو زید پر کیا پڑھیں گے صرف ضمہ پڑھیں گے زید پر فتحہ پڑھنا جائز نہیں ہوگا مضافن یہ حال واقع ہے آگے اس کے حال کی طرف اشارہ کیا حال کون ذلک الابن مضافن اس ابن کا مضاف ہونے کی حالت میں الى عالم آخر ایک اور عالم کی طرف لہذا خلاصہ نکالا کہ فکل عالم یکون کذلک ہر وہ علم جو اس طرح ہو یجوز فیہ الضم اس میں ضمہ پڑھنا بھی جائز ہے کما عرفتا جیسے کہ تم جان چکے ہو من قاعدۃ بناء المفرد علی ما یرفع مفرد علی جو ہے وہ مفرد کے مبنی ہونے کے قاعدے سے علی ما یرفع ٹھیک ہے بنا علی المفرد کا علی ما یرفع کی جو بات گزر چکی ہے قاعدہ اس سے جیسے تم لوگوں کو بات سمجھ آ چکی ہے کہ جی یہ منادا ہے مفرد ہے معرفہ ہے تو یہ مبنی علی ما یرفع ہونا چاہیے کما عرفتا من قاعدت بناء المفرد علی ما یرفع به جو تم جان چکے ہو بناء المفرد علی ما یرفع به علی ما یرفع کے مبنی ہونے کے قاعدہ سے مفرد کے مبنی علی ما یرفع ہونے کے قاعدہ سے لیکن یختار فتحه لیکن اس کا فتح پڑھنا بھی کیا ہے مختار ہے وجہ کیا ہے لکثرت وقوع المنادا اس طرح کے منادا کے کثرت سے واقع ہونے کی وجہ سے الجامع لہذه الصفات جو کہ ان صفات کا جامع ہو میں نے وجہ بھی بتا دی اب لوگوں کو کہ اس طرح کا منادا عربی کلام میں بہت زیادہ وہ واقع ہے وجہ یہ ہے کہ وہ صرف کسی ایک بندے کا نام نہیں لیتے بلکہ یہی وجہ ہے کہ آپ کی جو کتب ہیں ان کے مصنفین کے نام یاد کرنا اچھا خاصا مسئلہ ہوتا ہے
है वो आप लोगों को तो पता है कि जी ये इब्नियत और साथ में वो है, लेकिन जो इस तरह के लोग नहीं होते तो उनके लिए फिर ये बड़ा मुश्किल होता है कि जी ये अरब लोगों के नाम इतने लंबे लंबे होते हैं। वो क्या कहते हैं, एक दो लोगों ने मुझे बताया कि जी वो अरब लोगों के और ये जो मुहद्दिसीन हज़रात हैं इनके नाम इतने लंबे होते हैं कि याद करना मुश्किल होता है। तो नाम तो ज़ाहिर एक ही है, अब किसी का नाम मुहम्मद है हाँ जैसे इमाम बुखारी का नाम, तो लिहाजा अब आगे वो आम तौर पर इन्हीं से वास्ता पड़ता है जो है वो सहाह की कुतुब हैं, जो मदारस से ताल्लुक़ नहीं रखता उनका वो भी नाम याद रख लेते हैं। तो लिहाजा अब वो नाम याद करेंगे तो नाम के अंदर वो सारी वल्दियत आ जाती है जो काफ़ी सारी है, उसमें नस्बत भी है, उसमें उनका लकब भी है, उसमें उनका जो है वो ताल्लुक़ भी है किस इलाके के साथ है। तो फिर वो कहते हैं कि जी इतने लंबे लंबे इनके नाम होते हैं, तो ज़ाहिर है वो फिर यही उनका तरीका है। बंदे का नाम तो एक ही है, मोहम्मद है, अहमद है, जैद है, अमर है, बकर है, लेकिन आगे बाकी सारा ये चीज़ें होती हैं। तो फरमाते हैं कि लिकसरती वुकूअल मुनादा, उस मुनादा के कसरत से वाक़े होने की वजह से, अलजामिया लिहाज़ सिफ़ात, जो कि क्या है इस सिफ़ात के लिए जामे हो, वल कसरत व मुनासिबत लितख़फ़ीफ़ी, और कसरत ये तख़फ़ीफ़ के मुनासिब है, फ़ख़फ़फ़ूहु, लिहाजा उन्होंने इसमें तख़फ़ीफ़ की, बिलफ़तहती उस फ़तहा के साथ, अल्लती ही हरकतहु अल असलिया, जो इसकी असली हरकत है। असली हरकत आप लोग पढ़ चुके हो कि मुनादा की क्या है, फतहा है, एक तो इसकी असली हरकत भी है और फिर वो अख़फ़ुल हरकात भी है, लिकौनी ही मफ़ूलन भी, इसके मफ़ूल भी ही होने की वजह से। जी पता चला, तो ख़ुलासा क्या निकला कि जी जब मुनादा ऐसा आलम हो जो मौसूब हो इब्नुन या इब्नतुन के साथ, और वो इब्नुन या इब्नतुन आगे मुजाब होकर इस्तेमाल हो किसी और आलम की तरफ, तो इस मुनादा पर रफ़ा पढ़ना हाँ इसको मबनी अला ज़म बनाना भी जायज़ है और इसको मफ्तूह पढ़ना भी जायज़ है, लेकिन इसको मफ्तूह पढ़ना ये अवला और मुख्तार है। चले